جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی, بلا لو ہم غریبوں کو, بلا لو اے میرے آقا, میں آؤں آپ کے در پر, کرم ہو اے میرے آقا. مجھ کو درپیش ہے پھر مبارک سفر, قافلہ پھر مدینے کا تیار ہے. مدینے سے بلا آ رہا ہے, مدینے سے بلا بس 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 آ رہا ہے. میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, مدینے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, مدینے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے. میرے دل تو مجھے بھی ساتھ لے چل, لے چل اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے, اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے. پھر کرم ہو گیا میں مدینے چلا, پھر کرم ہو گیا مدینے چلا, جھومتا جھومتا میں مدینے چلا. میرے آقا قدم ہوگا پیش نظر, میرے آقا قدم ہوگا پیش نظر, چاہیے اور کیا. میں مدینے چلا کہ مینار پر جب پڑے گی نظر, گنبدِ سبز پر جب پڑے گی نظر, سر اٹھائے گا مدینے چلا. ممبر نور پر جب اٹھے گی نظر, ممبر نور پر جب اٹھے گی نظر, سر اٹھائے گا مدینے چلا. میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, مجھ سے پہلے جا جا رہا ہے. آنکھیں کچھ کہتی ہے تجھ سے پیغام, او در یار کے جانے والے ہم بھی چلتے ہیں, ہم بھی چلتے ہیں ذرا قافلے والو ٹھہرو, ہم بھی چلتے ہیں ذرا قافلے والو ٹھہرو. گٹھیاں تو شاید امید کی کس جانے دو, اے عاصم تیبا میں طلبگار دعا, طلبگار دعا ہوں.
قسمت پہ رش آ رہا ہے کہ تو حج کو جا رہا ہے آہ جا جا ہے مجھ کو رلا کر تو سلام میرا رو رو کے کہنا کہنا آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں بلاوے کے منتظر گلے کے نہ صبح آیا نہ شام آیا اے زائر طیبہ یہ دعا کر میرے حق میں مجھ کو بھی بلاوا ملے دربار نبی سے میرے دل تو مجھے بھی ساتھ لے چل اکیلا کیوں مدینے جا جا رہا ہے اور یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی مدینے والا ہی بولوا رہا ہے مدینے والا ہی بولوا رہا ہے کہاں کا منصب کہاں کی دولت قسم خدا کی ہے یہ حقیقت جنہیں بلایا گے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں بنے گا جانے کا پھر بہانا کہے گا کوئی دیوانا بنے گا جانے کا پھر بہانا کہے گا کوئی دیوانا چلو نیازی چلے مدینے چلو نیازی چلے مدینے مدینے والے بلا رہے ہیں مدینے والا ہی بولوا رہا ہے مدینے والا ہی بولوا رہا ہے زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے مدینے سے بولاوا بولو اپنی باری بھی کبھی آئے گی انشاءاللہ حاضری اپنی بھی ہو جائے گی انشاءاللہ یہ محمود کیوں گھبرا رہا ہے بس مدینے سے بولو
اب بلا لیجئے نام مدینہ، اب بلا لیجئے نام مدینہ، آ رہا ہے یہ حج چینل دیکھتے رہیے مدنی چینل، مرحبا مدنی چینل کی کیا